السلام علیکم ناظرین تو چھو وچان کشمیر بلٹن نیوز تو بچس تہنس میزبان شافیہ ریاض ناظرین ونکس چھ اس موجود نقشبند صوبن استانس نشن یت آز مذہبی عقیدت و احترام سان خوج دگر نماز ادا کرنا آئی یت مز کشیر ہندو اطراف و اکناف بٹن ہت بدو مسلمانو شرکت کر تو یت نسن امام صبس پت کن دگر نماز ادا کر تو ہی پاو چیت ز خوج دگر چھ پریت وری تریم ربیع الاول دعا پرن یوان یت مز کشیر ہند تمام لوک تمام عقیدت مند شرکت کرن یسون چاہان تم حوالہ شیت آسان سٹھا انتظامات تہ کرنا آمت تو ہے کہ وچتن دی یت کوتا رش چھ ونکس تہ جبکہ نماز گئی ونی ادا یت نسن مگر تم پتہ وچھو تہ لوکن ہند رش کوتا چھ یت اس سڑکن پہ تو اس آمت فرش فرش بچھاون بچھاون یت مندو نماز ادا کر یمن مز مرد و خواتین دوشوئی طبقہ شامل اس سیت اس من سیت واریہ بچ تہ یمو یت دیگر نماز ادا کرو یت کن کین لوکن ست کات بات زانو تمن ہند تاثرات کیا چھ تی ونیو اس آز یس یت خوش دگر نماز چھ یوان ادا کرن امچ فضیلت کیا چھ الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک و صحابک یا حبیب اللہ قال اللہ تعالی فی القران و تبی السبیل من اناب الیہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على قال الله تعالى لي على إن أوليائي تحت قبائل لا يرحم غيري معزز حاضرين ناظرين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته آج الحمد لله عيد ميلاد کو دوہ چلان یمن من شوان تریمی ربیع الاول خوج دیگر تو قرآن پاکن فرمو وتبیع تو کریو اتباع تمی وتی ہند سبیلا من اناب الیہ تو کریو تمی وتی ہند پیروکاری یہ قرآن شریف من لکھت یم تم تراوان وت مے پتہ پتہ پکان خدا صاحب فرمو مے پتہ پکن ول یہ سا تم تروک یل اللہ تعالیٰ فرمان وتبیع سبیلا من اناب الیہ آپ اس راستے کی تقلید کیجیے جو مجھے جو میری اطاعت کرتے ہیں جو وہ راستہ چھوڑتے ہیں وہ اسی کی اطاعت کرو اسی کے پیچھے پیچھے چلو لہذا الحمدللہ نبی پاک و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم کے اکثر ازینو تھی عصر پتہ مغربس تام کلام دنیا کران کہین بیزیو نہ وتر پتہ صبح صادقس تام کلام دنیا کران کہین حضرت نقشبند صبن اس وتیر یمن اس عادت یم اس ہمیشہ روزان عصر پٹ مغربس تام اللہ تعالیٰ سن یہ عبادت کران نتیجہ راو تمو فرمو یم تم مقامات بنے تم بنے مے اتھ پیریڈس جورنگ سن اسلابس فرمو تمن مچ میون پیر کمل حضرت سید فقیر ملہ سید میر شیخ کاشانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرمان اوے فرمان یم تہ اہل دل اس تم دبان اور گسو حاضری دن تک یم سات یمو تشریف نیو پتھو یہ عصر پٹ مغرب یعنی عصر تھو تہ پتہ قائم امہ موجوب کہ ات پیریڈس دوران حضرت نقش بس صاحب آمت تمام یم ولایت مقام دن نمبر اک نمبر زو بیس فرمان میرک صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ات دگرس پہ آسان وقت قطب حاضر لہذا یل وقت قطب حاضر الحمد للہ اس نابکار ہند دعائے خیرس تسان اجابت اللہ تعالیٰ بوزن سرسی کرتن ناراض گلزار ساری کھت ترتن اس پان ون مایت محبت تمام انسان محبت تمام مسلمان محبت یہ دین یہ گو خوج دیگر خوج دیگر گو یہ اللہ فرماتا ہے ولقد کرمنا بنی آدم میں نے بنی آدم کو اکرام کیا اٹ مینس ایوری ہیومن بینگ آف دس یونیورس از ویل ریسپیکٹبل ویدر ہی از مسلم اور نان مسلم سو وی شوڈ لو ٹو ایوری ون السلام علیکم آپ ہمیں آج کی نماز کی فضیلت کے بارے میں بتائیے آج خوج دیگر جو ہم
صدیوں سے یہاں پڑھ کے آئے ہیں. اس سلسلے میں آج کے دن ہی حضرت خواجہ بہاء الدین نقشبند مشکل کشا رحمۃ اللہ علیہ تو ان کا انتقال ہوا ہے. مطلب اسی روز یہ ہر روز یہاں 3 تاریخ کو ختمات المعظمات کی مجلس ہوتی ہے ہر مہینے اور اس سلسلے میں آج جو ربیع الاول کی 3 تاریخ ہیں اس روز یہاں ہزاروں فرزندان توحید خواجہ دیگر کے نام سے یہ نماز مشہور ہے. ہزاروں کی تعداد میں فرزندان توحید اطراف و اکناف سے آتے ہیں اور خواجہ بزرگ کی درگاہ میں حاضری دیتے ہیں, ذکر و اذکار میں شرکت کرتے ہیں. اور ایک بات میں یہاں وسوق سے کہوں گا, جو سلسلے نقشبندیہ ہیں اس میں بہت ہی بڑی اجابت ہے, یہ بہت بڑی عظیم درگاہ ہے اور جہاں یہاں کی مجالس ہوتی ہے اس میں بہت ہی ایک روح کو ایک سکون ملتا ہے اور ایمان کو تقویت ملتی ہے. یہ ایسی مجالس یہاں ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک بندے کو خواجہ نقشبند مشکل کشا علیہ رحمہ کے بدولت سے سرفراز انسان ہوتا ہے, روح کو سکون ملتا ہے. تو آپ دیکھتے ہیں اس وقت ہزاروں لوگ یہاں آئے تھے اثر پڑھنے, تو تب سے یہ خواجہ دیگر مشہور ہیں, تو ایک سکون ملتا ہے آج کی خواجہ دیگر کی نماز. یہ نماز یہاں پر کتنے سالوں سے پڑھی جا رہی ہے؟ میں کہوں گا جب تک میں نے دیکھا, میرے نظروں میں کم از کم مجھے بھی ہو گئے آپ 40-42 سال. میں بہت چھوٹا تھا جب میں یہاں آیا کرتا تھا, تو تب سے مجھے یاد ہے آج 40 سال مجھے بھی ہو گئے. 40 سال سے میں یہاں لگاتار اس نماز پہ حاضری دیتے آیا ہوں. آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے.